Hello, it's me. Long time no see. This is 189 of the Jinka series and episode 189 तक हम पहुंच चुके हैं एंड आगे जा रहे हैं. आप ईमेल्स एंड वाया व्हाट्सएप एंड अदर एवेन्यूज मुझे चीज़ें भेज रहे हैं एंड उसी को हम फॉलो कर रहे हैं. One shout out to Aisha Muzaffar on the launch of her new book, The Haunting of Dr. Rahim Uddin Shamsi and Other Unsettling Tales. Do get a copy and let me know how it is. मेरे पास भी आ चुकी है and I'm going to have a thorough read of it and see how it goes. पिछली वाली तो हम सारी देख चुके हैं, इस वाली की बारी. And with that said and done, आगे बात करते हैं. And the first story coming in is from मिपसाम करके नाम है भाई साहब आपका. सॉरी इफ़ आई स्लॉटर्ड इट. लेकिन बहरहाल ये कुछ कहानियाँ बता रहे हैं अपने बचपन की, जो कि कहते हैं कि ऐसे तो कराची में रहते हैं लेकिन बीच में फैसलाबाद शिफ्ट हुए थे कुछ अरसे के लिए और उन एक्सपीरियंसेस की कुछ बातें ये करना चाहते हैं जो कि इनके साथ हुई, जो कि फेयरली मुझे तो पॉजिटिव लग रही हैं. खैर 8 साल के जब ये थे तो ये फैसलाबाद शिफ्ट हो चुके थे और मेरे ख्याल 1 आध साल पहले शिफ्ट हो चुके थे. जिस घर में रहते थे काफ़ी बड़ा था और ये और अपनी बहन के साथ कमरा शेयर किया करते थे. थोड़ी सी जो स्विचेस थे और इलेक्ट्रिकल मतलब पॉइंट्स थे इस घर के थोड़े से शेडी थे और बकौल इनके कि इनके वालिद साहब ने इनको कहा हुआ था कि कभी भी इनको गीले हाथों से मतलब हाथ नहीं लगाना. बहरहाल बाथरूम की स्विच जो थी वो अंदर थी, मतलब बाथरूम के अंदर लाइट थी, बाहर नहीं थी. तो ये बाहर निकलते हुए नहा के निकल रहे थे. तो कहते हैं मैं छोटा था, मैं तो बस दिमाग में बात नहीं रही, मैं बंद करने जा रहा था उस स्विच को. तो कहते हैं कि इवन दो जाहिर सी बात है नहा रहे थे, अंदर अकेले थे, किसी ने इनको बहुत ज़ोर से घूसा मारा उसी हाथ पे जो कि स्विच की तरफ जा रहा था. और क्योंकि छोटे हुए थे तो रोते हुए बाहर निकल गए और बात रफा दफा हो गई और ये इग्नोर हो गई बात कि किसी ने इनको मारा था, जो कि नज़र नहीं आया. लेकिन कम टू थिंक ऑफ इट कि करंट लगने से बेहतर जो भी था उसने आपको बचाया. अब ये कहते हैं ये बात यहाँ तक महदूद नहीं रही. इस बात को भी काफ़ी अरसा गुजर गया और अब मेरे ख्याल 10 साल के बाद ये ईद की बात कर रहे हैं. और ईद के दिनों बकरा ईद थी शायद, दूसरा दिन था और ये पबजी खेल रहे थे. इनके अब्बा ने इनको आवाज़ दे के बुलाया कि छत पे जो मोटर एक लगी हुई थी उस पे कुछ प्रॉब्लम चल रही है और वो इनको लेके ऊपर चले गए. अब ये गालिबन उसकी जो प्रेशर की मोटर होती है, समथिंग होती है, वो थी. अब उसको ठीक कर रहे थे, चाय भी पी रहे हैं, ठीक भी कर रहे हैं. अब कुछ चीज़ें तार वार जोड़ के चीज़ें सेट करने के बाद ये क्या कहते हैं उतर गए, मतलब अपने काम से हट गए और इनको स्क्रू ड्राइवर दे के इनको बोला कि भाई इस सब चीज़ को मतलब टाइट कर दो जो पूरी इसकी बॉडी थी मोटर की. अब ये कहते हैं इनके अब्बा वहाँ से हट गए, थोड़े फासले पे चले गए, चाय पी रहे थे, मतलब थोड़े लीजर मूड में थे. इन्होंने उस बॉक्स को, उस जगह चीज़ को हाथ लगाया और इनको करंट लगना शुरू हो गया. अब ये कहते हैं कि उस दरमियान जैसे ही इनको करंट लगना शुरू हुआ, ये फेल्ट फिक्स्ड ऑन दैट पॉइंट. किसी ने इनको बाकायदा घसीट के वहाँ से फेंक दिया और ये कहते हैं कि अच्छे खासे फासले पे जाके मतलब घसीट के उसने छोड़ा है और ये वहाँ गिरे हैं. और जब तक इनके अब्बा को रियलाइज़ हुआ हो क्या रहा था, पता नहीं क्या हो जाता, क्योंकि ये करंट इनको लगना शुरू हो चुका था. तो अब ये क्या था, एक डिवाइन गार्डियन था, क्या सिलसिला इनके साथ चल रहा है. लेकिन बहरहाल ये इनकी बचत दूसरी दफ़ा हो गई फैसलाबाद में. अब बड़े ये हो चुके थे. अब ये कहते हैं कि रात में अक्सर थोड़ा लेट ये जिम जाना शुरू हो चुके थे और जिम के रास्ते में बिल्कुल इशा मगरिब के बाद ये निकलते थे और रास्ते में एक पार्क पड़ता था. उस पार्क की ख़ास बात ये थी कि बहुत ज़्यादा घना दरख्त थे वहाँ, उसके अतराफ़ में भी, अंदर भी, बाहर भी. लेकिन ऊंची ऊंची उसकी दीवारें थी और अक्सर जिस टाइम ये निकलते थे उस टाइम पे उसको बंद कर दिया जाता था. और ये जब गुज़रते हुए गेट वगैरह से अंदर देखते थे तो कुछ लोग वहाँ वॉक कर रहे होते थे, जो कि अजीब सी बात होती थी
کہ یہ جگہ بند تھی، اس کے باوجود اندر لوگ واک کر رہے ہیں، تو یہی سوچتے تھے کہ شاید یہ جاننے والے ہوں گے یا گارڈ کے اس نے ان کو انٹری دے دی، یا کوئی اور رستہ ہوگا جس کا ان کو نہیں پتا۔ بہرحال اب یہ کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ جب وہاں سے میں گزرا تو گرمیوں کی بات ہے، ایک شدید ٹھنڈی سی ہوا مجھے لگی، جو کہ ایسا لگا کہ پارک میں سے نکلی اور مجھے ہی لگ کے ختم ہو گئی۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہوا لگی ان کو شدید کپ کپی لگی، لیکن یہ بہرحال اپنے کام سے چلے گئے۔ جب واپس اپنے گھر پہنچے تو اس وقت تک ان کو بخار چڑھنا شروع ہو گیا تھا، اور گھر والوں کو لگا کہ شاید ڈینگی آ گیا، ان کو ہو گیا ہے، اور اس کے ٹیسٹ وغیرہ ہوئے، سب کچھ ہوا، 2-4 دن لگے ان کو ٹھیک ہونے میں، اور پھر کچھ دن کے بعد یہ گئے، پھر یہی سلسلہ ہوا، پھر بخار چڑھ گیا، پھر بیمار پڑ گئے، اور اس طرح جب بھی یہ اس جگہ سے گزرتے تھے ان کے ساتھ سیم سچویشن ہوتی تھی، ایک ٹھنڈی ہوا لگتی تھی اور کسی بھی اینگل سے گزرے اور یہی بخار میں پڑ جاتے تھے۔ اب جب یہ بڑھنے لگا سلسلہ تو ان کو اپنے ہاتھ پیروں سے بھی عجیب سی بدبو آنے لگ گئی تھی، جو کہ صاف کرو، پرفیوم لگاؤ، کچھ بھی کر لو، ہٹتی نہیں تھی۔ اس کے بعد انہوں نے مطلب ایک دفعہ ایسا کیا کہ قرآن اٹھا لیا، تو انہوں نے محسوس کیا کہ وہ جو اسمیل آ رہی تھی وہ اب کم ہو گئی ہے، تو ان کو احساس ہوا کہ یہ کچھ اور سلسلہ ہے، اور انہیں پھر اپنا وہاں سے رستہ ہی بدل لیا، اور جیسے ہی یہ کہتے ہیں رستہ بدلا تو ان کے حالات ٹھیک ہو گئے، اور وہ جو پہلے پرابلم تھی وہ ختم ہو گئی۔ اب یہ 2024 میں کہتے ہیں کہ میں کراچی واپس آ گیا۔ کراچی آنے کے بعد ایک فلیٹ میں ان لوگوں نے خریدا تھا، اور وہاں کچھ کام چل رہے تھے، مطلب پینٹ وغیرہ، تو خالی فلیٹ ہوتا تھا، روز پینٹ کرنے والے بھائی صاحب آتے تھے، دروازے کھلے ہوتے تھے، وہ پینٹ کرتے رہتے تھے۔ ایک دن ان کے کچھ سامان آ رہا تھا جو کہ فیصل آباد سے آ رہا تھا، جو کہ وہاں شفٹ کرنا تھا، تو گھر والوں نے ان کو وہاں بھیج دیا کہ بھائی سامان ریسیو کر کے اندر رکھوا لینا۔ اب یہ وہاں پہنچ گئے، ایز یوزول مین گیٹ دروازہ سب کھلا پا، بالکل کھول کے اٹکایا ہوا تھا، اور اندر پینٹ کر رہا تھا بندہ ان کا جو جاننے والا تھا، مطلب ایک پرانا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ چابیاں بھی اسی بندے کے پاس ہوتی تھیں، یہ اندر ہیں، انتظار کر رہے ہیں، جو لوگ سامان لے کے آ رہے ہیں ان کے آنے میں دیر ہو رہی ہے، اور وہ انتظار کر رہے ہیں، اور جیسے ہی سامان آنا تھا انہیں گھر والوں کو بتانا تھا، تو ان لوگوں میں نے بھی وہاں پہ پہنچنا تھا۔ بہرحال انتظار کرتے کرتے پینٹ والے کا ٹائم ختم ہوا اور وہ جانے لگا۔ اب وہ جیسے ہی فلیٹ سے باہر نکلا تو یہ اس کے پیچھے بھاگے کہ بھائی چابیاں تو دے جاؤ۔ اب سارے دروازے کھلے ہوئے اور سب، یہ اس کے پیچھے باہر نکلے، اور سمجھ لیں وہ فلیٹ کے زینے سے سیڑھیوں سے اترا ہوگا، وہاں جا کے اس کو پکڑا کہ بھائی چابی تو دے جاؤ، تو اس نے کہا کہ میں نے کچن کاؤنٹر کے اوپر چابیاں رکھ دی ہیں، وہاں سے لے لینا۔ اب یہ واپس پلٹ کے دروازے کی طرف جا رہے ہیں، اور جو مین اپارٹمنٹ کا ڈور ہے، دروازہ ہے، وہاں سے سیدھا اندر کچن نظر آتا ہے۔ اب جو کچن نظر آتا ہے اس کی سامنے کاؤنٹر پہ چابیاں نظر آ رہی ہیں، اور یہ اس طرف چلتے ہوئے جا رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں تھوڑا آگے بڑھا اپارٹمنٹ کے پاس، تو مین ڈور اور سارے ڈور ایسی آواز آئی جیسے فلیٹ کے سارے دروازے بند ہو گئے اندر، اور مین ڈور تو ان کے منہ پہ بند ہو گیا، جبکہ اندر کوئی موجود نہیں تھا۔ بہت زور آزمائیاں ہوئیں، سب کچھ ہوا، کچھ نہیں ہوا، وہ کھلا نہیں۔ اور پھر جب گھر والے آئے انہوں نے کھلوایا تو وہ چیز کھل گئی۔ اب جب وہ دروازے ان کی چابی سے کھول کے اندر گئے تو انہوں نے کچھ شیڈوز ضرور دیکھے آتے جاتے، لیکن وہ کچھ سالڈ نہیں ان کے سامنے آیا، جو کہ پھر ان کے گھر والوں نے ان کی ارسپانسبلٹی پہ ڈال دیا کہ چابی مطلب اندر چھوڑ کے باہر بند ہو گئے وغیرہ وغیرہ، اور یہ بات پھر ختم ہو گئی۔ لیکن یہ آج بھی کہتے ہیں کہ ایٹ دا کارنر آف مائی آئی، کبھی کبھی گزرتے ہوئے کونے سے، آنکھ کے کونے سے ان کو چیزیں نظر آتی ہیں، لیکن جب مڑ کے دیکھو تو ہمیشہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو تھینک یو فار شیئرنگ یور اسٹف۔ آگے بات کرتے ہیں ہمارے دوست امان صاحب کی، جو اپنے کزن زہیب کے بارے میں ایک سٹوری بتا رہے ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں جی کہ یہ بات ہے 2023 کی، گورکھپور کی، جو انڈیا میں ہے، محرم کا جلوس دیکھنے کے لیے زہیب صاحب جو ہیں
वो मुंबई से आए थे गोरखपुर, और ये अपने दोस्त सैफ के साथ थे। बक्सीपुर चौक के ऊपर ये था और पूरी रात ये जुलूस चलता है। ये वहाँ मौजूद थे और ये देख रहे थे। ऑब्वियसली काफ़ी गर्मी थी, और करीबी एक कॉम्प्लेक्स के बेसमेंट में एक पार्किंग है जहाँ ये अपनी गाड़ी पार्क करके आते हैं। अब बकौल इन लोगों के कि भाई ये जो हमारे ज़ोहेब साहब हैं ये काफ़ी परफ्यूम हैवी रहते हैं हर वक्त, और ये इसी हालत में जब वापस अपनी गाड़ी में बैठे तो फिर मतलब गर्मी से आ रहे थे तो फिर अपने ऊपर स्प्रे किया, कुछ किया होगा, और गाड़ी में एसी फुल ब्लास्ट खोल के, क्योंकि शदीद गर्मी हो रही थी, बैठे और थोड़े ठंडे हुए। उसके बाद मतलब सिगरेट वगैरह पीने लगे तो थोड़ा सा शीशा खोल लिया। अब थोड़ी देर जब ये चलता रहा उसके बाद इनको फिर एक गर्मी लगने लगी और एक अजीब सी स्मेल आने लगी। अब ये कहते हैं नज़र कुछ नहीं आ रहा है कि बदबू सी आ रही है और गर्मी गाड़ी में बढ़ती जा रही है, अजीब सीने में बेचैनी हो रही है और बहुत अजीब पैनिक वाला हिसाब हो रहा था। इतना हो रहा था कि इनके दोस्त सैफ ने इनको कहा कि यहाँ से निकलो, और फिर वो वहाँ से निकल गए और ज़ुहैब साहब अपने घर चले गए। घर जाके कहते हैं जनाब कि लिखने वाले अमान साहब भी मौजूद, इनके कज़न भी मौजूद, सब मौजूद एक कमरे में, और वो सो रहे हैं। सोते हुए से ज़ुहैब साहब कोई रात को कहते हैं उठे होंगे लेट नाइट, 2 ढाई 3 पता नहीं, और उसके बाद ये कहते हैं कि जनाब वो उठ के अजीब से एक्सप्रेशंस देख बना रहे हैं, अजीब आंखें फाड़ फाड़ के लोगों को देख रहे हैं और चीज़ों को देख रहे हैं, और उनको समझ में नहीं आ रहा, इधर उधर देख दाख के लोग इनको आवाज़ दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, लेकिन वो कुछ बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे कि वो जवाब दे रहा है लेकिन मुंह से आवाज़ ही नहीं निकल रही। बहरहाल ये सब कुछ हुआ और फिर थोड़ा रिलैक्स हुए। उसके बाद फिर ये इस तरह का ऑनसेट आया पैनिक का, तो इनको सबको उठा के सब अब डरने लगे, क्योंकि अब उसकी आंखों में भी खौफ नज़र आ रहा था। इनकी वालदा के कमरे में ले गए, वालदा ने इनके ऊपर कुछ पढ़ाई की और वो उस रात को सो गए। अब ये कहते हैं जी सो तो गए, अगली रात मतलब जब आई तो अगली रात फिर जब सोए कमरे में, वो इस अलग कमरे में सोए, और इस दफ़ा जो कमरे में सोए वहाँ 2 दरवाजे थे जो कि जिसमें से एक कंसिस्टेंटली बंद था। अब ये कहते उस रात भी ज़ुहैब साहब जागे जा रहे हैं और अजीब अजीब चीज़ों को देख रहे हैं, कुछ बोल नहीं रहे, लेकिन दरवाज़ा खुद अंदर जो बंद किया हुआ था वो अंदर से खुद खुले जाए बार बार और बंद ही ना हो, बार बार दरवाज़ा खुल जाए, बार बार दरवाज़ा खुल जाए, और दिख कोई नहीं रहा लेकिन कोई दरवाज़ा आता है और खोल के चला जाता है। और ये इतने खौफज़दा हो गए कि ये अपना घर छोड़ के अपने दोस्त के यहाँ सोने चले गए, और वहाँ पे भी कह रहे हैं कि वहाँ पे भी सही से सो नहीं पा रहे। इनकी वालदा को जो पूरा किस्सा बताया कि भाई ऐसा ऐसा हुआ, उसके बाद घबराहट शुरू हुई, उसके बाद से ये रात में ये सोते में जागते हैं खौफज़दा हुए हुए, और मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही होती और आंखें फाड़ फाड़ के चीज़ों को देख रहे हैं जो हमें नज़र नहीं आ रही। बातचीत हुई, फिर एक उन्होंने किसी को बुलाया तो घर में सूरह बकरा वगैरह की और पढ़ाई की, और उसके बाद हर एंट्री एग्जिट पे आयतुल कुर्सी लगाई गई। उसके बाद वो नॉर्मल हुए। अब जब वो नॉर्मल हुए तो उनसे बात हुई कि आखिर मसला क्या है, तो उन्होंने बताया कि मैं रोज़ रात को सोते में से उठता था क्योंकि मुझे आके कोई उठाता था, और वो कोई 7 बकौल इनके 60 फीट की कोई औरत थी जिसकी बहुत ही खौफनाक शक्ल थी, और वो उड़ती हुई आती थी बाकायदा मेरे पास, और जब भी मैं सोने लेटता था वो आती थी और जगाती थी, और उसकी शक्ल की हैबत से ही मैं परेशान हो जाता था। अब ये तो मामला हल हो गया, लेकिन अब ये कहते हैं कि आज भी उसी पार्किंग एरिया में अक्सर जाके ये गाड़ी लगाते हैं, और अभी भी जब भी वो लगाते हैं तो एक औरत की जो है ना गुनगुनाने की आवाज़ आती है, जबकि वहाँ कोई भी नहीं होता। तो इस सब के होने के बावजूद इन्होंने जब बात की उधर के गार्ड से, तो उस सिक्योरिटी गार्ड ने भी बताया कि यहाँ कोई 5 लोग बदल चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ ना कुछ किसी न किसी के साथ एक्सपीरियंस होता रहता है, और आपके साथ शायद पहली दफ़ा हुआ। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दैट स्टोरी। अगली स्टोरी आ रही है तलहा साहब
صاحب کی، جو کہ علی پور چٹھا پنجاب سے لکھتے ہیں. 2022 کی کہانی ہے اور بیٹھے بٹھائے والی بات ہے. جب کہتے ہیں کہ 2022 ہم کا سمر تھا، یہ 14 سال کے تھے. کزنز، مطلب ان کا جو گھر ہے وہ جوائنٹ فیملی ہے، تو گراؤنڈ ہے، اس کے اوپر ایک فلور ہے، اس کے اوپر ایک فلور ہے، اس پہ چھت ہے. تو کزنز ساتھ میں رہتے ہیں، چچا وغیرہ. سمر ویکیشنز تھی تو افراتفری چل رہی تھی، کھیل کود چل رہی تھی، اور چھت پہ تھے یہ، اور کھیل کود چل رہی تھی، اور کہہ رہے ہیں کھیلتے کھیلتے شام ہو گئی. اب مغرب کے ٹائم یہ نیچے آئے، کھانا وانا کھایا، سب لوگ مطلب کزن وزن کے ساتھ موج مستی چل رہی تھی. اس کے بعد جناب یہ جو ہے وہ سونے کے لیے لیٹے ہوں گے یا کیا ہوا ہوگا کہ انہوں نے مطلب اپنی قمیض اتاری تو اندر جو بنیان پہنی ہوئی تھی وہ بالکل پھٹی ہوئی تھی، تھڑے ہوئے تھے، جس کو ان کے دیکھ کے ان کو بڑی حیرت ہوئی. انہوں نے اپنے گھر والوں کو بتایا، انہوں نے اس بات کو اگنور کر دیا. اب اسی درمیان ان کی والدہ صاحبہ تھیں، وہ کچن سے کچھ لے کے آ رہی تھیں، کیونکہ باقی بچے بھی ساتھ میں تھے، ان کے لیے کوئی چائے یا کچھ پانی یا وٹ ایور. تو ان کے گھر کا اسٹرکچر ایسا تھا کہ کچن کے بالکل سامنے ایک کمرہ تھا جو کہ ایک چھوٹا سا اسٹور تھا، اور اس میں جالی کا دروازہ لگا ہوا تھا، مطلب کوئی ویسے ہارڈ ڈور نہیں تھا. وہاں سے سامان لے کے جانے لگیں تو انہیں اندر نظر ان کی پڑی، تو وہاں ان کو کوئی عجیب سا آدمی نظر آیا جو کہ گریش کلر کا تھا، اور ان کو دیکھ کے بڑی حیرت ہوئی، اور یہ وہاں سے جلدی سے چلی گئی کہ بہت آکورڈ لگا اور ڈر بھی گئی. تو جہاں یہ سب لوگوں کے پاس آئیں تو ویزیبلی ان کی شکل دیکھ کے سب کو احساس ہو گیا تھا کہ یہ ڈر گئی ہیں کسی چیز سے بہت شدید. بہرحال یہ بات ہوئی، ختم، رات ہوئی، سب سونے کو لیٹنے لگے. اب یہ جو لیٹنے لگے تو اس وقت تو یہ بات انہوں نے اپنے گھر والوں کو بتائی تھی کہ بنیان جو پہنی تھی خود سے پھٹ گئی مطلب وغیرہ. اس کو تو ٹال دیا گیا یہ بول کے کہ بھائی چھت پہ کھیل رہے تھے، ہو گیا کچھ، اور وہ لیٹ گئے. لیکن جب ان کی والدہ نے اوبیسلی ان کے ابا کو بتایا ہوگا کہ ان کو کچھ عجیب سا آدمی بھی نظر آیا کچن کے اندر سٹور میں سامنے، تو وہ ابا نے ان کے فیصلہ کیا آج رات یہ بچے کے کمرے کے اندر یہ بیٹھ کے مطلب وہیں سوئیں گے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو سو گیا، اور یہ جو ہے ابا بھی بیٹھ گئے وہاں پہ. اب والد صاحب جو تھے ان کے کمرے میں ان کے ساتھ آ گئے تھے اور سونے کے لیے، اور یہ سو چکے تھے. صبح فجر کے ٹائم جنرلی یہ تو کبھی سو کے اٹھتے ہی نہیں تھے اتنی صبح بقول ان کے خود. فجر کے ٹائم ان کی خود سے آنکھ کھلی، اور آنکھ اس بیسس پہ کھلی کہ ایک شدید پیٹ میں تکلیف ان کی ہو رہی تھی، بیک میں پین ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے سوتے ہوئے سے اٹھ گئے. اینڈ فجر کی اذان بھی آ رہی تھی اس وقت. ان کے والد وہاں موجود تھے جو کہ پہلے سے ہی جاگ رہے تھے، کیونکہ اپیرنٹلی وہ سوئے ہی نہیں تھے، وہ صرف ان کو آبزرو کر رہے تھے. اب جب یہ اٹھ کے بیٹھے تو انہوں نے پیٹ میں درد کی تکلیف کا مطلب بتایا کہ تکلیف ہو رہی ہے پیٹ پہ. تو ان کے والد صاحب نے روشنی کر کے جب دیکھا تو ان کی پیٹ پہ اگین جو بنیان اس نے پہنی ہوئی تھی سونے کے لیے وہ پھٹی ہوئی تھی، اور اس پہ باقاعدہ انگلیوں کے مطلب جیسے کسی نے ناخون سے پیٹ پہ کھریدا ہو ویسے نشان تھے، اور خونم خون ہوئے تھے. اب یہ کہتے ہیں یہ دیکھنا ہی کافی تھا. اس کے بعد صبح جیسے ہی سورج نکلا تو ایک مولوی صاحب کو بلایا گیا، بات چیت ہوئی، جس پہ یہ پتہ چلا کہ کوئی شیطان نما چیز یعنی شیاطین میں سے کوئی چیز ان کے بچے کے پیچھے پڑ گئی ہے، اور دیگر عملیات ہوئے ہیں، پڑھنے کو چیزیں دی گئیں، اور یہ جو بھی ان کے پھٹے کپڑے تھے ان کو دریا میں پھینکنے کے لیے کہا گیا. اور یہ کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں جا کے ان کی کوئی جان چھوٹی اس سب کچھ کے بعد. لیکن یہ آؤٹ آف دا بلو ایک 14 سال کے بچے کے ساتھ ہونا بڑی عجیب سی بات تھی، جو کہ سمجھ میں نہیں آئی کہ ان کے ساتھ یہ ہوا کیسے. تو تھینک یو ویری مچ فار شیئرنگ دیٹ اسٹوری. آگے بات کرتے ہیں عبد النور صاحب کی، جو کہ پنڈی سے ان کا تعلق ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ سردیوں کی رات تھی، اور ان کی خالہ جو کہ قریب میں محلے میں تھیں، مشکل سے 10 منٹ کا فاصلہ، وہاں سے آئی ہوئی تھیں، اور رات کا 1 بج گیا تھا. اور
जनरली इतनी लेट मतलब सर्दियों में ख़ासकर चहलकदमी नहीं होती। अब ये कह रहे हैं कि जी खाला ने उनसे कहा कि भाई मोटरसाइकिल पे मुझे घर छोड़ के आ जाओ क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है। तो इन्होंने कहा ठीक है 2 मिनट तो लगेंगे। बाइक पे खाला को बिठाया और ये बैक रोड से जाने लगे। अब ये कह रहे हैं कि जी सन्नाटे में जाते-जाते एक पॉइंट ऐसा है, गली से गुज़र रहे थे जो बहुत पतली-सी थी, जहाँ पे इन्होंने देखा कि एक बड़ी बी खड़ी हुई है, बुढ़िया खड़ी हुई है। उसका मुँह आसमान की तरफ है, उसके हाथ में एक लाठी है जो कि थोड़ी-थोड़ी देर के बाद वो ज़मीन पे मारी जा रही है। अब ये देखते हुए ये उसके पास से गुज़रे और फिर इनकी खाला ने भी बोला ये क्या है? और ये भी समझ गए थे कि मतलब इतनी रात में कोई अजीब-सी बात ही होगी कि ये यहाँ कोई खड़ा है। बहरहाल उसको देखते हुए गुज़र गए, जिस पर उनकी खाला ने कोई कमेंट भी किया कि वो कहीं जा रही है, वो जबकि ये देख रहे हैं तो उनको वो कह रही है कि वो वॉक करके जा रही है, जबकि इनको एज़ सच लग नहीं रहा था कि वो वॉक कर रही है। तो एक अजीब-सा मंज़र था, ये देख के चले गए। अब खाला को उनके घर पे उतार दिया बड़े आराम से और उसके बाद वापस आने लगे तो इनको पता नहीं क्या तजस्सुस हुआ। इन्होंने सोचा कि मैं क्यों ना दोबारा उस गली से जाके देखूं कि हो क्या रहा है। तो ये वहाँ से गुजरे। अब ये जब वापस जाने लगे तो इन्होंने देखा और उस गली में पहुंचे तो देखा कि वो औरत जो है मुश्किल से 10 कदम आगे बढ़ के खड़ी हुई है और आसमान की तरफ उसका मुंह है और वो जमीन पे लाठी मारे जा रही है। इन्होंने बाइक थोड़ी सी स्पीड की और उसके करीब गए सिर्फ देखने के लिए कि आखिर ये कर क्या रही है। तो जैसे ही करीब पहुंचे और उसके चेहरे पे इनकी नज़र पहुंची तो बकौल इनके कि उसकी आंखें जो थी वो ऐसे ऐसे गोल गोल घूम रही थी और वो आसमान को देखे जा रही थी खाली। इनका बस यही देखना काफ़ी था, ये वहीं से भाग गए और सीधा घर जाके सुकून से सो गए। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दैट स्टोरी। और बात ये है कि चले कुछ नहीं हुआ, आई डोंट नो व्हाट वाज गोइंग ऑन, लेकिन ऐसी चीज़ पता करने का फ़ायदा भी क्या है। तो बहरहाल आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे दोस्त आफाक अहमद साहब की, जो कि आफाक अहमद ख़ान फ्रॉम जौनपुर इंडिया हैं। अब ये कहते हैं कि जी इनकी जो फूफा हैं, फूफा शब्बर मरहूम जो हैं वो गाज़ीपुर में रहा करते थे और उसके बाद शिफ्ट हो गए थे और क्या कहते हैं, खैर हाँ, जो गाज़ीपुर से शिफ्ट होके जौनपुर आ गए थे। बहरहाल वो जब शिफ्ट होके वहाँ आए थे तो अकेले थे और मीगर सा काम करते थे। बेसिकली बस का बॉडी मेकर जो होता है, बस की बॉडी बनाते थे और इस तरह का मैकेनिकल काम था इनका और ये वहाँ काम करते थे। अब जब ये वहाँ शिफ्ट हुए, उनकी शायद इनके ग्रैंडफ़ादर से मुलाकात हुई होगी या कहीं पे कुछ इंटरेक्शन हुआ होगा। वो बहरहाल गवर्नमेंट में बस ड्राइवर थे। तो इनकी आपस में बातचीत हुई, बनी और फिर उन्होंने अपनी बेटी की शादी इनसे करा दी, यानी कि इनकी फूफो की शादी उनसे हो गई। बहरहाल बहुत अच्छी ज़िंदगी ये लोग काट रहे थे और छोटा-सा घर था, सब कुछ सही था। फिर एक साहब यानी कि एक दोस्त उनकी आए और उन्होंने इनको आइडिया दिया इनके फूफा को कि क्यों ना हम एक बिज़नेस स्टार्ट करें। और इनको आइडिया दिया कि घर बेचो, एक बिज़नेस के लिए बस खरीदते हैं और बस हम खुद चलाएँगे वगैरह वगैरह। इन्होंने ये काम किया और जो सुन के और पहली लाइन पढ़ के भी मुझे अंदाज़ा हुआ, जो आपने सुन के अंदाज़ा किया होगा वही हुआ कि वो आदमी जैसे ही पैसे इनसे लिए गायब हो गया और इनके पास जो भी कुछ था वो लेके भाग गया और ये अब रेंट के मकान पे पहुंच चुके और इनके जो हंसी खुशी ज़िंदगी थी अब वो बड़ी मुश्किल में आ गई। अब ऐसे हालात में जब बंदा बहुत डाउन इन द डम्प्स होता है ना, तो बड़े लोग मशवरे भी देते हैं, अजीब अजीब मशवरे देते हैं। इनको किसी साहब ने बोला कि भाई जिन्नात को काबू कर लो, बड़ा फ़ायदा हो जाएगा और चिल्ले का एक तरीका बता दिया और बोला कि भाई तुम्हारी जो मुश्किलें हैं पैसे की वो इस तरह हल हो जाएंगी। उनकी वाइफ ने फिर प्रोटेस्ट किया और पहली दफ़ा भी किया था कि ऐसा ना करो, लेकिन फिर इस दफ़ा भी किया, लेकिन इन्होंने अपना जहन बना लिया कि नहीं भाई, इस
بری مفلسی کی حالت میں رہنے سے بہتر میں یہ کر لوں تو زیادہ بہتر ہے۔ انہوں نے کوئی عمل شروع کر دیا جو کہ کسی قبرستان میں ہر رات جا کے یہ پڑھائی کرتے تھے اکیلے میں جا کے۔ اب کوئی 28ویں 29ویں رات کو کچھ ایسی چیزیں انہوں نے وہاں دیکھ لیں اس عمل کے درمیان کہ وہاں سے بھاگ کے آ گئے اور شدید ڈر گئے۔ اب بس یہ جیسے یہ کہانی ہم کئی دفعہ پہلے بھی کور کر چکے ہیں، جب بیچ میں کچھ چھوڑ دیتے ہیں تو پھر اس کے نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سے ان کی حالات اور مزید خراب ہونا شروع ہو گئے، ان کی صحت خراب ہونے لگی، ہر وقت عجیب بے چینی میں رہتے تھے اور آنکھیں عجیب دھسی ہوئی، مطلب بہت برا حال۔ منہ پہ ہر وقت ایک ہی رٹ ہوتی تھی کہ میں صرف اللہ اور رسول کو مانتا ہوں، اور ایسے رٹ رہے ہوتے تھے جیسے کہ کسی کو سنا رہے ہیں جبکہ وہاں کوئی ہوتا نہیں تھا۔ اور اس طرح حالات ان کے بدلنے لگے۔ بیماری ظاہر سی بات ہے جب بالکل ہیلتھ ختم ہوتی جا رہی تھی تو بیماری بھی ساتھ میں آ گئی، اور آپ ڈاکٹروں کے پاس لے کے جا رہے ہیں لیکن اب وہ بھی تنگ آ گئے، ان کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، روز کچھ نیا مرض۔ اب یہ کہتے ہیں جی کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ سر پہ ان کی اتنی مطلب تپرا ہوتا تھا کہ ٹھنڈا پانی بھی ڈالتے رہو تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اور ایسے حالت میں تو دوائیاں بھی اثر نہیں کرتی تھی۔ بہرحال بڑے بڑے ڈاکٹرز آ گئے، وہ تنگ ہو گئے تو جی اسکالرز اور اس طرح کے لوگ آنا شروع ہوئے اور بڑی چیزیں کی لیکن کچھ نہیں ہوا۔ بہرحال ایک دن طبیعت بہت زیادہ خراب تھی تو یہ کہتے ہیں کہ جی ایک ڈاکٹر گھر آیا تھا انجیکشن لگانے، تو پھپھا نے ان کو کلیئرلی بول دیا کہ میرا وقت آ چکا ہے، تم جاؤ یہاں سے، اس چیز کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انہوں نے اسی رات اپنی چھوٹی بیٹی کو بہت پیار کیا، 1 گھنٹہ اس کے ساتھ اور فیملی کے ساتھ گزارا، اور اس کے بعد رات کو 1 بجے یہ سونے چلے گئے۔ اب یہ کہتے ہیں صاحب جو لکھنے والے ہیں کہ میں کوئی رات کو اٹھاؤں گا کسی ٹائم پہ باتھ روم جانے کے لیے، میں ان کی چارپائی کے پاس سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ چارپائی پہ یہ سجدے کی پوزیشن میں پڑے ہوئے، اور ہمیں بڑی حیرت ہوئی کہ یہ کیا کر رہے ہیں، لیکن بہرحال میں نے کہا بھائی عبادت کر رہے ہیں، اور میں چھوڑ کے چلا گیا اور میں جا کے واپس لیٹ گیا۔ اب کہہ رہے ہیں جی 1 آدھ گھنٹہ ہی گزرا ہوگا، رونے کی آوازیں آنے لگیں گھر میں کہ پتہ چلا جی پھپھا صاحب جو ہے وہ سجدے کی حالت میں دنیا سے جا چکے ہیں۔ اب یہ تو ان کا چیپٹر کلوز ہو گیا، لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود پورے گھر پہ برائی ختم نہیں ہوئی۔ ان کی جو وائف تھیں وہ عجیب بیماری کی حالت میں عجیب طریقے سے ڈپریشن میں 5 سال میں جا بسیں، مطلب دنیا سے چلی گئیں۔ ان کے بڑے بیٹے جو تھے وہ الکوہلک ہو گئے، اور ان کے جو سب سے ینگسٹ سن تھا جس پہ سب سے زیادہ مطلب جو صحیح تھا ان کی اس میں نظر میں، وہ لاک ڈاؤن کے دنوں کے اندر اکثر اپنی والدہ کی قبر پہ جاتا تھا اور روتا تھا۔ اس کو بھی ایک دن وہاں جاتے ہوئے ہارٹ اٹیک آیا اور وہ بھی ختم ہو گیا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ وہ اکثر ان دنوں میں ان سے بولتا تھا کہ میری اماں اور میرے ابا جا چکے ہیں، میں یہاں کس کے آسرے پہ ہوں، مجھے بھی چلے جانا چاہیے، اور کہہ رہے ہیں یہ بولنے کے 1 ہفتے کے اندر اس کی موت ہو گئی۔ اور اب جو ہے یہ اکثر خواب میں یہ لوگ ان کی آتے ہیں، اور جس میں یہ چھوٹا بیٹا جو تھا ان کے پپا کا بہت زیادہ ریسٹلیس ہوتا ہے، اور وہ جیسے ان سے کچھ کہنا چاہ رہا ہے، ان کو سمجھ میں نہیں آتا کیا ہے، لیکن بہرحال یہ ان کے پپا کی کہانی تھی۔ تھینک یو ویری مچ فار شیئرنگ دیٹ اسٹوری، اینڈ اگین اسی طرح لوگ مشورے دیتے ہیں اور لوگ چونا لگا دیتے ہیں، اور اسی طرح لوگ مشورے دے کے اوٹ پٹانگ کاموں میں لگا کے آپ کو پھنسا بھی دیتے ہیں۔ ان دا اینڈ آف دا ڈے آپ نے خود ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ لوگوں کے مشورے کو تھوڑا سا ود اے گرین آف سالٹ لینا چاہیے۔ آج کی آخری کہانی جو آ رہی ہے وہ ترون صاحب کی آ رہی ہے انڈیا ہریانہ سے، اور یہ کہتے ہیں کہ ان کا اپنا گھر ہے، 26 سال کے یہ ہیں، سنگل ہیں، گھر والوں کے ساتھ ہی ہوتے ہیں، اور ان کا اپنا گھر ہے اور سب کچھ ہے، بہت بڑا سا گھر ہے۔ اور اس میں ایک دفعہ ایسا ہوا
کہ کچھ رینوویشنز کی ضرورت پڑ گئی اور کام لمبا ہو گیا، تو 5 مہینے کے لیے ان لوگوں نے ایک قریب ہی پاس میں ہی ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ میں ایک فلیٹ رینٹ پہ لے لیا۔ اب یہ 8ویں منزل کے اوپر اپارٹمنٹ تھا اور یہاں بڑے مزے سے یہ لوگ رہ رہے تھے۔ 5 مہینے گزر چکے تھے، مطلب تھوڑا سا وقت رہ گیا تھا، کچھ کام پینڈنگ تھے، چل رہے تھے اور آتے جاتے رہتے تھے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ایک دن یہ گھر آئے، وہاں پہ مطلب جو بھی گھر سے اپنے مطلب شفٹنگ وفٹنگ کرا کے کچھ بھی دن کے ایک دن یہ اپنے کام سے گھر آئے تو شام کا ٹائم تھا اور فلیٹ کی لفٹ میں دیکھا، مطلب لفٹ کے پاس 2 لڑکیاں کھڑی ہوئی ہیں جنہیں نے جو کرونا والا ماسک پہنا کرتے تھے، جو ابھی بھی لوگ پہنتے ہیں، بلیک کلر کے پہنے ہوئے، اور وہ کھڑی ہوئی ہیں اور ایسا لگ رہا ہے بس انتظار میں ہے کسی کی۔ یہ چلتے ہوئے آئے اور یہ لفٹ میں داخل ہو گئے اور ان کے جیسے ہی یہ لفٹ میں داخل ہوئے وہ دونوں بھی ان کے ساتھ لفٹ میں داخل ہو گئی۔ اب یہ اوپر جانے لگے اور انہوں نے دیکھا کہ وہ 5th فلور پہ اتر گئی اور یہ 8ویں منزل پہ چلے گئے۔ تھوڑے دن بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ کھانا کھا کے نیچے ٹہلنے اتر جاتے ہیں اور ہو سکتا ہے سگریٹ پینے اترتے ہوں، لیکن بہرحال ان کی مرضی۔ رات کا 12 بجے کا ٹائم تھا اور یہ کہتے ہیں کہ میں لفٹ سے اترا ٹہلنے کے لیے نیچے گراؤنڈ پہ، تو کہتے ہیں جناب میں لفٹ سے جب اترا، لفٹ کھلی تو یہ وہاں پہلے سے موجود تھیں، جیسے انتظار کر رہی ہوں، اور یہ اپنے کام پہ چلے گئے۔ جب واپس آئے ٹہل ٹول کے تو انہوں نے دیکھا کہ پھر یہ وہیں موجود ہیں لفٹ کے پاس، جیسے کہ ان کا انتظار کر رہی ہیں۔ بہرحال بہت گندی بدبو بھی ان کے پاس سے آ رہی تھی، لیکن بہرحال ماسک وغیرہ ویسے ہی لگا ہوا تھا، چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا اور عجیب خوف ان سے آ رہا تھا۔ یہ کہتے ہیں لفٹ آئی، اندر گھسے اور یہ بھی پیچھے سے آ گئیں، اور جب یہ پیچھے سے آئیں تو ایک لڑکی نے ہلکی آواز میں سیٹی بجانا شروع کر دی، جس سے ان کو شدید سپوکی وائبز آنے لگیں، ڈر لگنے لگا۔ اب اسی طرح یہ اوپر جا رہی تھیں اور یہ مطلب سوچ رہے تھے کہ مطلب یہ کون ہے، کیا ہے۔ تو ایک لڑکی نے ان سے پوچھا کہ تم کس فلور پہ رہتی ہو؟ تو انہوں نے کہا 8ویں فلور پہ رہتا ہوں۔ جس پہ دوسری بولی کہ آپ کے پاس ایک کتا بھی ہے، یعنی آپ کے پاس ڈاگ ہے؟ تو جس پہ ان کا جھٹ سے رپلائی، ہاں میرے گھر میں ایک بیگل ہے، موجود ہے۔ اب یہ بولنا تھا اور بس وہ 5th پہ اتری ہے، اپنے گھر کو چلے گئے۔ اب اگلے دن سنڈے تھا اور سنڈے کا دن کے اندر مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک دوپہر تھی، دن کا ٹائم تھا، تو بیل بجی، یہ ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ بہرحال بیل بجی، نہیں جا کے دروازہ کھولا تو وہ 2 لڑکیاں باہر کھڑی ہوئی تھیں اور انہوں نے مطلب انہوں نے جا کے پوچھا مطلب کہ ہاں جی کیا چاہیے، کیا ہو گیا؟ تو وہ بولی کہ مجھے آپ کے کتے سے ملنا ہے، یعنی گھر میں آنا ہے۔ ان کی والدہ بھی پاس کھڑی تھی۔ انہوں نے بولا کہ بھائی ہم کسی غیر کو اپنے گھر میں کیسے داخل کر لیں، اور آپ ہیں کون، ہم تو آپ کو جانتے بھی نہیں ہیں۔ اور اس بات پہ بات ختم ہو گئی، وہ چلے گئی، دروازہ بند ہو گیا، بات ختم ہو گئی۔ رات کے 12 بجے، اسی دن کی رات، وہ 12 بجے ان کے ابا بھی گھر پہ نہیں تھے اور پھر بیل بجی تو انہوں نے جا کے جب گیٹ کھولا تو پھر وہ موجود تھیں لڑکیاں، اور یہ نیند میں تھے اور انہوں نے پوچھا کیا چاہیے تمہیں، کیا کام ہے؟ پھر ان کی والدہ بھی پیچھے سے نکل کے آئیں تو ان میں سے ایک لڑکی بولی کہ برابر والی لڑکی پہ اشارہ کر کے کہ آج اس کی برتھ ڈے ہے، ہمیں کوئی چیز مطلب گفٹ یا کوئی اس طرح کی گفٹ چاہیے۔ جس پہ ان کی والدہ بولی کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا کہ نشے میں ہو، یہ کیا بات کر رہی ہو؟ تو جس پہ وہ بولی کہ ایکچولی اس کا جو گفٹ ہے اور اس کا جو کیک ہے وہ آپ کی گاڑی میں نیچے موجود ہے، آپ ہمارے ساتھ نیچے چلیں اور اس کو نکال لیں۔ جس پہ ڈر بھی ان کو لگا اور گھر والوں کو غصہ بھی آیا، اور ان کی والدہ نے بولا کہ یہاں سے چلی جاؤ، اس سے پہلے کہ اب میں پولیس کو کال کروں، اور آئندہ ہمیں تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔
बहरहाल वो दरवाज़ा उनके मुँह पे बंद कर दिया गया और उसके बाद बात ख़त्म हो गई। अगले दिन सुबह ब्रेकफ़ास्ट यानी नाश्ते की टेबल पे बैठे हुए थे ये, और जैसे ही ये बैठे आके, वो काँच की शीशे की टेबल थी, तो कहते हैं कि नाश्ते के लिए मैं बैठा तो ऊपर जो पंखा लगा हुआ था वो गिरा, और ये बिल्कुल पीछे हट गए, बाल-बाल बच गए, और उस पंखे के गिरने से वो मेज़-वेज़ सब टूट गई, और ये बस कन्नों से जो बचते हैं बच गए। और कहते हैं जनाब कि समझ में नहीं आया कि आखिर ये एकदम से पंखा कैसे गिर गया, मतलब ये हुआ क्या मेरे साथ। बहरहाल ये बच गए, और कुछ इस बारे में हमने सोचा नहीं कि भाई हमने देखा ही नहीं होगा, पंखा सही लगा हुआ नहीं होगा। बहरहाल ये अपने काम को चले गए। अब ये कहते हैं कि रात को घर आया तो डिनर करके ये टीवी देखने फिर से बैठे, तो बाहर आवाज़ घर के बाहर से आने लगी दोबारा। अब ये कह रहे हैं जी कि घर से बाहर से आवाज़ आने लगी, तो इन्होंने कैमरे से दरवाज़ा नहीं खोला, इस दफ़ा कैमरा इनके पास दरवाजे पे लगा, तो उसमें देखा तो वो दोनों लड़कियां ही मौजूद थी घर के बाहर, और इस दफ़ा उन्होंने दोनों ने एक ही जैसे कपड़े और भी लाल रंग की साड़ियाँ पहनी हुई थी, और वो इनके घर के बाहर कुछ कर रही थी जो समझ ही नहीं आ रहा था। और इसी वक्त इनका कुत्ता जो था वो इतना डर गया कि उसने पेशाब कर दिया कमरे में, और ये जो थे वो टॉवल में मौजूद थे, मतलब तौलिया था डाला हुआ था अपने ऊपर, और जब वो हिले उसको साफ करने के लिए, उस पर कुत्ते ने इनके कर दिया था, तो ये नोटिस किया कि उस टॉवल पे खून के धब्बे थे। अब ये सब कुछ तो हुआ, इनकी मम्मी भी उड़ गई, वो भी डर गई ये खून कहाँ से आया, तो इन्होंने देखा कि फ्लैट की छत के ऊपर भी खून के निशानात बनना शुरू हो चुके हैं, और एक फ्लैट में गंदी स्मेल भी आ रही है, और कुत्ता भी बहुत अजीब तरीके से तड़प रहा है, रो रहा है जैसे। अब उस रात तो ये सोए नहीं, बड़ी मुश्किल से वो रात काटी, और कह रहे हैं सुबह के कोई 4 बज रहे थे, हम सब एक कमरे में थे, कि किचन में से कोई शोर की आवाज़ आई। तो जब ये किचन में गए तो किचन में एक हाथ साफ करने वाला टॉवल रखा हुआ था, तौलिया, उसको खुद से आग लग गई, और उसको बुझाया बड़ी मुश्किल से, क्योंकि अगर वो आग देखते नहीं तो पता नहीं फिर क्या होता। दिन निकलते ही ये बिल्कुल सामने वाले के फ्लैट में जाके घुस गए, और वहाँ पे उनको सब कुछ बताया, और क्योंकि खून के कतरे और ये आग लगना ये सब कुछ से डर चुके थे, तो इनके वालिद जो गए हुए होते थे काम पे कई कई दिन के लिए, तो वो वापस आए अगले दिन, तो उनको बताया, और उसी रात सामान उठा के जो इनका घर रेनोवेट हो रहा था उधर ही ये चले गए। भले उधर काम बचा था कि नहीं, कि हम इधर नहीं रुकेंगे, यहाँ कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या इशू है। अब ये लोग शिफ्ट हो गए, जान छूट गई, इन्होंने थोड़ा पता करवाया फ्लैट में, तो वो जो 2 लड़कियां थीं वो कहीं बंगाल से आई थीं, लेकिन अब वो गायब हो चुकी थी, किसी को उनका कुछ पता नहीं था, वो वहाँ रहती हैं, कब आती हैं, कब जाती हैं, और अपैरेंटली सामान समेत फ्लैट मौजूद था, लेकिन लड़कियों का कोई नामो निशान मौजूद नहीं था। अब ये तो बात हो गई, फिर इन्हें यूनियन वाले से बात की, उसने भी जो आईडी कार्ड्स वगैरह इन्हें जमा कराए थे वो निकलवाए, वो भी जाली निकले, उनका कोई सुराग नहीं निकल पाया। एक पंडित से इन्हीं ने बात की, जिसने हिसाब लगा के बताया कि वो काला जादू करने वालियां थीं, और आप बच गए, और वो कुछ चाहती थी आपसे जो कि आपसे हो नहीं सका, तो अब वो पता नहीं कहाँ चली गई, और यही काम करती होंगी। बहरहाल कुछ अरसा गुजर गया, वो तो गायब हो गई, लेकिन एक दोस्त जो उधर रहते थे अपार्टमेंट में, उनसे बात हुई, तो उन्होंने बताया कि अक्सर लोगों ने बताया कि रात को 2 लड़कियां लिफ्ट के अंदर मिलती हैं उस अपार्टमेंट के, या रात को 2-3 बजे उसी सोसाइटी में घूमती फिरती नज़र आती हैं, और कुछ बोल रही होती हैं, लेकिन वो बस चंद मिनटों के लिए नज़र आती हैं, उसके बाद पता नहीं कहाँ चली जाती हैं। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस स्टोरी, एंड आजकल यू नेवर नो हु यू रन इनटू, अपने ही फ्लैट में या अपने ही घर में, और भाई अल्लाह ही बचाए भाई इन सब लोगों से और इन सब चीज़ों से। तो दिस वाज 189, बहुत मुश्किलों से रिकॉर्ड हुई है ये। तो
I hope you enjoy it. Allah Hafiz.